वजह बताना चाहूँगा कि इनको और इनके चाहने वालों को आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह से तकलीफ होती क्यों है, क्यों मरोड़ उठते हैं आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम से। मैं कहूँगा रुको ज़रा, सब्र करो। शादी तो आडी गल हो रही जे, इनको इमाम बनाना हराम और इनके पीछे नमाज पढ़नी गुनाह, और जितनी पढ़ी हो सबका फेरना, दोबारा पढ़ना, इयादा करना वाजिब है। फखरु सादात तो वो हैं, वहाँ आपको तकलीफ कोई नहीं हुई। हम तो पीर सैयद मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह उनको भी आला हज़रत कहते हैं। हम तो जनाब शेर मोहम्मद शरकपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह शरकपुर शरीफ वाले, उनको भी आला हज़रत कहते हैं। आए तकलीफ ज़दा की तकलीफ में और इजाफा करते हैं, आला हज़रत आला हज़रत आला हज़रत करते हैं। परसों से किसी सफ़र में था तो फेसबुक नहीं खोल सका। गुज़श्ता शब जब फेसबुक ओपन की तो देखा कि हर तरफ या तो आला हज़रत के नारे लग रहे हैं या फिर रियाज़ो ज़ैद की मिट्टी पलीद हो रही है। तो मज़ीद तहकीक की तो पता चला कि एक साहिब है कि जिनको आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह को आला हज़रत कहने से बड़ी तकलीफ़ होती है। आइए पहले उनका वो क्लिप देख लीजिए, उसके बाद इंशाल्लाह इसके ऊपर तबसरा करते हैं। आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फतावा रिज़विया में लिखा है, वैसे मैं आला हज़रत कहते हुए मुझे तकलीफ बहुत होती है। आला हज़रत कहते हुए मुझे तकलीफ बहुत होती है। आला हज़रत कहते हुए मुझे तकलीफ बहुत होती है। लेकिन मैं कहता हूँ इसलिए तकलीफ होती है कि अबू बकर सिद्दीक़ को हम कहते हैं हज़रत अबू बकर, उमर को कहते हैं हज़रत उमर, उस्मान को कहते हैं हज़रत उस्मान, अली को कहते हैं हज़रत अली, हसन को कहते हैं हज़रत हसन, सलमान फ़ारसी को कहते हैं हज़रत सलमान, अम्मार इब्न यासिर को कहते हैं हज़रत अम्मार इब्न यासिर, और मौलाना शाह अहमद रज़ा को कहते हैं आला हज़रत। ज़रा दिक्कत होती है। शाह जी अगर आप ये ना भी बताते ना कि मुझे आला हज़रत कहते हुए बड़ी तकलीफ होती है, तो यकीन माने आपकी जो आहो बुका और सिसकियाँ और कर्ब व अज़ियत जो आप जिससे गुजर रहे हैं उससे साफ पता चल रहा था कि वाकई आपको आला हज़रत कहने से बड़ी तकलीफ होती है। आप ना भी बताते तो देखने सुनने वालों को पता चल जाना था कि वाकई आला हज़रत से आपको बड़ी तकलीफ है। और रही बात आपके एतराज़ की, जो आपका एतराज़ है ना बचगाना, मासूमाना, बेवकूफ़ाना और जाहिलाना, इसका जवाब देने से पहले मैं देखने सुनने वालों को वजह बताना चाहूँगा कि इनको और इनके चाहने वालों को आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह से तकलीफ होती क्यों है, क्यों मरोड़ उठते हैं आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम से। और वजह वो ये है कि आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह ने आपके पीछे नमाज पढ़ने को मकरूह तहरीमी लिखा है। अब आप सुनने देखने वाले कहेंगे कि इनके पीछे ये तो बड़े बाद में आए हैं, और आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह का दौर थोड़ा पुराना है, तो इनके बारे में फतवा कैसे दे दिया कि जनाब मैं बताता हूँ आपको इनके बारे में आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फतवा कैसे दे दिया। ये फतावा रज़विया की 6ठी जिल्द मेरे पास, 6वीं जिल्द मेरे पास है और इसका सफ़ा नंबर है 626। आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह से सवाल हुआ कि किन के पीछे नमाज पढ़ना जायज़ है, किन के पीछे नमाज पढ़ना नाजायज। मैं चाहूंगा कि सवाल आपके सामने रख दूं। सवाल हुआ क्या हुक्म है अहले शरीयत का इस मसला में कि इमामत किन किन शख्सों की जायज है और किन किन की नाजायज और मकरूह, और सबसे बेहतर इमामत किस शख्स की है। अब आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह जिनके नाम से आपको तकलीफ होती है, आप रकम तराज होते हैं और जवाब देते हैं। फरमाया जो किरात गलत पढ़ता हो, जिससे माना फासिद हो, या वुज़ू या गुस्ल सही ना करता हो, या ज़रूरियात दीन में से किसी चीज़ का मुनकिर हो, जैसे वहाबी, राफ़ज़ी, गैर मुक़ल्लिद, नेचरी, कादियानी, चकड़ालवी वगैरह, या वो जो इनमें से किसी के अकायद पर मुत्तले होकर इनके कुफ्र में शक करे या उसके काफिर होने में तामुल करे, इसके पीछे नमाज महज बातिल है। अब आप कहेंगे कि ये तो ना वहाबी हैं, ना नेचरी है, ना कादियानी है, ना गैर मुक़ल्लिद है, या ना चकड़ालवी हैं, तो फिर आपने कैसे कह दिया कि आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला ने इनके बारे में फतवा दिया है। तो मैं कहूँगा रुको ज़रा, सब्र करो। आगे आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला लिखते हैं, अब सुनिएगा ज़रा। फरमाया कि जिसकी गुमराही हद कुफर तक ना पहुँची हो, पहले उनका जिक्र किया कि जिनकी गुमराहियां हद कुफर तक पहुंची हुई थी,
اب آگے ان لوگوں کا ذکر کیا کہ جن کو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نام سے تکلیف ہوتی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ جس کی گمراہی حد کفر تک نہ پہنچی ہو، جیسے تفضیلیہ کوئی مولا علی کو شیخین سے افضل بتاتے ہیں. تفضیلیہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ کو افضل بتاتے ہیں نا حضرت شیخین کریمین حضرت ابوبکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے، کہتے ہیں کہ مولا علی افضل ہے. اچھا، یا پھر کوئی تفسیقیہ ہے کہ بعض صحابہ کرام حضرت امیر معاویہ، عمر بن عاص، ابو موسیٰ اشعری، مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کو برا کہتے ہیں. ان کے پیچھے نماز بکراہت شدیدہ و تحریمیہ مکروہ ہے. کیوں؟ کیونکہ انہیں امام بنانا حرام. شادی تو اڈی گل ہو رہی جے، ان کو امام بنانا حرام اور ان کے پیچھے نماز پڑھنی گناہ، اور جتنی پڑھی ہوں سب کا پھیرنا، دوبارہ پڑھنا، اعادہ کرنا واجب ہے. اس لیے اعلیٰ حضرت سے تکلیف ہوتی ہے ان کو. اب آپ مجھے بتائیں، کیا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہم کا نام سن کے ان کو مروڑ نہیں اٹھتے؟ کیا یہ تفضیلیت کے قائل نہیں ہیں؟ تو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے تکلیف کی بنیادی وجہ یہ ہے، اور اعلیٰ حضرت سے تکلیف نہیں ہے ان کو اصل میں فتاوی رضویہ سے تکلیف ہے، اور آپ کے لکھے گئے فتاووں سے تکلیف ہے. تو جب ان مسائل کو پڑھتے ہیں تو واقعی ان کی تکلیف سمجھ میں آتی ہے، اور واقعی پتہ چلتا ہے کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جو ان کے ساتھ کیا ہے نا، وہ واقعی باعث تکلیف ہے. تکلیف سے نہ دی بن دی ہے. اور رہی بات اعلیٰ حضرت کہنے کی، تو اعلیٰ کا مطلب ہوتا ہے بڑا. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو آپ کے دور میں بڑے مولانا صاحب کہا جاتا تھا، اس لیے آپ کا لقب بن گیا اعلیٰ حضرت. اور یہ جو اعلیٰ حضرت ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حضرت شیخین کریمین حضرت عثمان و مولا علی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین یا دیگر صحابہ کرام سے بھی بڑے ہو گئے. استغفر اللہ، اعوذ باللہ، ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ یہ لقب ہے، اور لقب کا ایک کرائٹیریا ہوتا ہے. وہ کرائٹیریا کیا ہے کہ آپ بڑے حضرت صاحب ہیں اپنے دور کے علماء کے لیے، اپنے بعد والوں کے لیے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اپنے مافوق جو علماء کرام گزرے ہیں یہ ان سے بھی بڑے ہو گئے ہیں، ایسا مقصد ہرگز نہیں ہوتا. جیسے امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں، ہم آپ کو امام اعظم کہتے ہیں، اعظم کا مطلب بڑا ہوتا ہے، بڑے امام. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اساتذہ میں دیکھتے ہیں تو ہمیں حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نظر آتے ہیں. امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی آل سے ہیں، حضور کی اولاد ہیں، حضور کے نسب سے ہیں، اور امام اعظم کے استاد بھی ہیں. آپ کے نام کے ساتھ امام اعظم نہیں لگایا جاتا، جبکہ امام ابو حنیفہ کے ساتھ امام اعظم لگایا جاتا ہے. تو کیا کہیں گے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ سے بھی بڑے ہو گئے؟ نہیں، امام اعظم وہ اپنے ماتحتوں کے لیے یا اپنے جو ہم عصر علماء ہیں ان کے اعتبار سے امام اعظم ہیں، اپنے شاگردوں کے لیے، اپنے مابعد علماء کے لیے، ان کے لیے امام اعظم ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ صحابہ سے ہی بڑے امام ہیں، ہرگز نہیں. اور جب آپ کا نام لکھا جاتا ہے شاہ جی، کیا لکھا جاتا ہے پتہ ہے؟ سید السادات، فخر السادات. سید السادات تو امام حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہیں، فخر السادات تو جناب حسنین کریمین ہیں. ان کا نام جب لکھا جاتا ہے تو کیا لکھا جاتا ہے؟ حضرت حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہاں آپ نے اعتراض نہیں کیا کہ جب وہ فلاں شاہ صاحب، فلاں شاہ صاحب، فلاں شاہ صاحب، فلاں شاہ صاحب کے نام کے ساتھ فخر السادات لکھا جاتا ہے، سید السادات لکھا جاتا ہے، کہ بھئی تم لوگ یا میرے نام کے ساتھ چاہنے والوں میرے نام کے ساتھ تم فخر السادات، سید السادات لکھتے ہو، یہ نہ لکھا کرو. فخر السادات تو وہ ہیں، وہاں آپ کو تکلیف کوئی نہیں ہوئی. تو یہ بالکل ایک بچگانہ، معصومانہ، میں نے کہا تھا نا، بلکہ بے وقوفانہ ایک اعتراض ہے اور ایک ان کا اشکال ہے جس کی کوئی حیثیت نہیں. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بڑے حضرت، اعلیٰ حضرت ہیں اپنے بعد والوں کے لیے، اپنے ہم عصر علماء کے لیے. اور اعلیٰ حضرت صرف ہم امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو نہیں کہتے ہیں، بلکہ ہم تو پیر سید میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کو بھی اعلیٰ حضرت کہتے ہیں. ہم تو جناب شیر محمد شرک پوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، شرک پور شریف والے، ان کو بھی اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، اور علماء اعلیٰ حضرت کہتے ہیں. جو آپ کو تکلیفیں ہوتی ہیں جیسے میں نے پہلے کہا تھا، وہ آپ کی ذات کی وجہ سے نہیں ہوتی، اس فتاوی رضویہ کی وجہ سے ہوتی ہیں. آپ نے لکھ ایسا دیا ہے کہ عاشقوں کے کلیجوں کے اندر ٹھنڈ پڑ جاتی ہے،
اور آپ جیسے لوگوں کے دل کلیجے ہر چیز چیر کے رکھ دیتا ہے، کیونکہ کل کے رضا ہے، خنجر خوخار برقبار، آدھا سے کہہ دو خیر منائیں نہ شر کریں، اور ذکر ان کا بلکہ نام ان کا کسوٹی بن گیا، سنیت کی بڑی پہچان ہے۔